साल से सुन रहा हूँ, long before you became really big on YouTube. लेकिन पिछले 2 साल से आप रमज़ान ट्रांसमिशन में भी आके यही बातें दोहरा रहे हैं, और अल्लाह का शुक्र है कि इन पिछले 2 सालों में जो यूथ है उनको आपकी बात फौरी तौर पे अब समझ में आ जाती है. They definitely, it resonates with them. मोमिन सवाल पे आ जाए, मेरे पास टाइम बहुत कम है, तो आपका जो क्वेश्चन है सिर्फ वो बताइए. मैं आ रहा हूँ सवाल पे. तो जो आपकी दूसरी ऑडियंस है, ये जो उलमा की, उनको आपकी बात समझ में आती ही नहीं है. वही सारे जो आज से 2 साल पहले जो ऑब्जेक्शन थे वही वाले ऑब्जेक्शन हैं. हाउ डू यू वांट टू हैंडल देम? और सेकंड, इसी सवाल से रिलेटेड ये है कि जो पिछले 2 साल में क्वालिटी है ये होस्ट की, ये बिल्कुल सेम रही है, क्योंकि ये सुनते नहीं है. इनको क्वेश्चन करने का शौक है आपसे, बट दे डोंट वांट टू लिसन टू योर आंसर. नो वन इज रियली इंटरेस्टेड. जो आपके सामने बैठे होते हैं, दे कट यू ऑफ. मैं रिपीट कर लेता हूँ. दूसरे सवाल का हिस्सा ये था कि जो होस्ट हैं बेसिकली ये आपको कट ऑफ बहुत जल्दी कर देते हैं, या सुनना नहीं चाहते, आपसे सवाल करते हैं लेकिन दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन योर रिस्पॉन्स. वोट किया बेटा, वोट हैं जो ये. कैन यू स्पीक से ऑल ऑफ दिस इन इंग्लिश? मुझे अंग्रेजी में समझा दें प्लीज, आपकी उर्दू सही नहीं है. Definitely, yeah. I'm talking about the hosts of these programs, right? The hosts. Oh, okay, yes, the hosts. You've been जी. Yeah, I get that, buddy. I get that. I was actually, you know what? I was just about to jump on her. I was just about to ask her कि आपने एक मौक़िफ़ लिया है, वापिस मेरा भी मौक़िफ़ लेने के बाद कॉल लेनी चाहिए थी. बिल्कुल, आपका मौक़िफ़ मैं लूंगी. आपको इसीलिए बिठाया कि आपकी भी राय मैं जानना चाहूँ. एक कॉल हमारे साथ मौजूद है, कॉल आ जाए, फिर उसके साथ हम अभी फिर कॉल है, क्योंकि हमने सारा टाइम साथ लेकर चला हुआ है. आपकी तबीयत पर खराब गुजरी है, ये बात तो मैं आपसे माजरत कर लेती हूँ. नहीं. सुने, अगली कॉल लेने से पहले क्वेश्चन, एक और कॉल आ गई? नहीं, कॉल हो गई अब हमारी. मैं अभी जवाब देता हूँ भैया, अभी आपका जवाब देता हूँ. पहले ना, ये जो शेख ने मुकदमा अभी खींचा है ना, ये प्रिंसिपल डिसएग्रीमेंट है मेरा और शेख के साथ. क्यों? क्योंकि कुल हल यस्तविल लज़ीना की जब आयत आ चुकी है, अब मैं ये तखसीस करने की कोई नस कहीं ना कहीं से कुरान से ही ले सकता हूँ कि ये कहाँ पे. फॉर एग्जाम्पल, मेरी हार्ट सर्जरी है, मेरे दिल की सर्जरी है जी. अब मेरे से ज़्यादा किसको हक है ये बोलने का कि कौन सा सर्जन हो? ठीक है, समझ रहे हैं? अब वो हक मेरे अलावा डॉक्टर साहब के साथ प्रैक्टिस तो कर सकते हैं, मैं नहीं कर सकता, क्योंकि मैं क्वालिफाइड ही नहीं हूँ ये पूछने, क्यों मैं कोई हार्ट सर्जन हूँ. तो जब हकूक की बात आई ना कि घर का एक बच्चा मजदूर है तो उसको भी उतना हक है, ये एंगल ही गलत है. बात ये हो ही नहीं रही कि मजदूर को हक है कि नहीं. बात ये हो रही है मजदूर का हक क्या है. मजदूर को हक जो भी है, मजदूर का हक ये है कि उसकी कुरान की रोशनी में सबसे बेहतरीन आखिरत दुनिया की फलाह की जाए. मजदूर को हक है वोट डालने का, कहीं डालने का, बात का सवाल है. मजदूर का हक ये है कि उसके लिए बेस्ट डिसीजन क्या है. जैसे मैंने और शेख ने जमात करनी हो तो मेरी मजाल है कि मैं कहूँ मैं इमामत कराऊँ. भाई कारी खुद मौजूद है, उनको पता है मेरी नमाज का हक है, मेरा ये हक है कि इमामत ये कराएंगे, इनको कुरान इनको बेहतर आता है, किरात इनको बेहतर आती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रसूल बता दिया. समझ रहे? इसलिए मैं ये नहीं कहता हम दोनों हैं जी, तो जो मेरा भी उतना ही हक है कि मैं ये डिसाइड करूँ कि कौन इमामत. जी भाई, उसूल तय हो चुका है कि आखिरत का मामला है नमाज. जी आखिरत का मामला है, इस्लाम की नस है जी, इस्लाम की नस का, इस्लाम का सबसे बड़ा रुकन है. आप इस पर चांस नहीं ले सकते. जब इस पर चांस नहीं ले सकते कि इमाम कौन बनेगा नमाज का, तो ये कैसे मैं चांस दिलवा दूं कि कौम का इमाम कौन बनेगा? जी सबका हक है. हम वोट डाल सकते हैं इधर कि जी हम में से कौन इमामत कराएगा, आप कराएंगी, मैं कराऊंगा, ये कराऊंगा. नमाज की इमामत का वोट नहीं डाल सकते. तो पूरी कौम की, दुनिया और आखिरत की इमामत का, वो भी मैं आपसे कह रहा हूँ, ऐसी ऐसी टेक्निकलिटी है, फाइनेंस की, एग्रीकल्चर पॉलिसी की, फॉरेन पॉलिसी की. साउथ अफ्रीका पाकिस्तानी फौज को जाना चाहिए था. अगर बड़ी खूबसूरत बात शाह फरमा दी, अगर ताकि नहीं वो ना ब्रेक आ जाएगी. इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात खुद बयान फरमा दी. देखिए, नमाज की जब बारी आई ना, तो वहाँ इन्होंने दीन की वजह से या कुरान पाक पढ़ने की वजह से, ये जो इनके ज़हन में आया, इन्होंने कहा कि ये बंदा ज़्यादा अच्छा कुरान पढ़ सकता है, ये इमामत के मसले पे खड़ा हो जाए. लेकिन उससे पहले बराबर थे, गुफ्तगू कर रहे थे, बराबर थे.
ٹھیک ہے، لیکن جس شعبے میں انہوں نے سمجھا کہ یہ مجھ سے زیادہ آگے ہے، اس کو آگے ہونا چاہیے، تو یہ کہنے کا مطلب ہے کہ کل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، یہ ہر جگہ پہ نہیں فٹ آتی، اس کے الگ الگ شعبے ہیں، الگ الگ شعبے ہیں۔ ابھی جو انہوں نے ابھی فرق کیا ہے نا کہ جو ہماری حکومت سازی ہوتی ہے نا، یہ نماز کا مسئلہ نہیں ہے، اس میں ہماری دنیا داری بھی ہے، اور اس دنیا داری میں انہوں نے بہت ساری چیزیں گنوائی ہیں، اقتصادیات بھی ہے، سیاست۔ اب ایک عالم دین ہو، بہت بڑا پروفیسر ہو، وہ پنجاب یونیورسٹی کا وہ ڈین ہو، کسی اسلامی ڈپارٹمنٹ کا کہہ لیں، سوشل سائنسز کا، بہت بڑی شخصیت ہو علمی لحاظ سے، لیکن مجھے یہ بتلائیں کہ کیا جتنے یہ شعبے جات انہوں نے گنوائے ہیں بھائی ساحل نے، وہ ان سب میں ماہر ہوگا؟ اور اسی بات کا میں رو رہا تھا کہ علماء کو یہی مرض کر رہا، نہیں ہوگا، نہیں ہوگا سر، نہیں ہوگا، 100% نہیں ہوگا جب شیخ، کاش ہوتا، ووٹ ڈالیں گے، جب یہی تو کہہ رہا ہوں، کیوں نہیں ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے، یہ دنیا کے اندر کبھی ممکن نہیں ہوا خیر صاحب مجھے یہ کہ سمجھائیں، سارے شعبہ جات میں ایک بندہ آل ان ون ہو، یہ ہو نہیں یہ تو ہم نے مان لیا سکتا۔ اب نہیں ہو یہ سکتا۔ اگر نہیں ہے تو پھر فوق کل ذی علم علیم، اللہ نے قرآن میں یہ اصول بیان کیا ہے۔ یہ ان چیزوں کے باوجود کہ کسی کا علم زیادہ ہے، کسی کا کام ہے، شعبے میں اس کا زیادہ، اس کا اس کام ہے، لیکن ووٹ میں سب برابر رکھے ہوئے ہیں۔ اچھا مجھے یہ سمجھائیں کہ ہم یہ کیسے ڈیسائیڈ کریں گے کہ جس پرسن کو ہم ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں یا جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ ایز اے حکمران ہم سے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ یقیناً کل کا جو ابھی ساحل بھائی نے حوالہ دیا، ہم نے ایک اصلاح معاشرہ کی بھی ہم وہاں بات کر رہے تھے، تو میں نے وہاں قرآن پاک کی آیت مبارکہ کو تلاوت کیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 کام کیے معاشرے کی اصلاح کے لیے، اور اس میں کیا اللہ نے خود بیان فرمایا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ میرے نبی کریم علیہ السلام 4 کام کیے، اس میں پہلا کام ہے یتلو علیہم، تلاوت آیات۔ اب تلاوت جو ہے نا عموماً اس کے بہت سارے معانی ہیں، ان میں سے ایک معنی میں نے پہلے جب کیا تو ساحل بھائی نے مجھے لقمہ دیا کہ اس کے اندر تدبر بھی شامل ہے، کہ اس کے پیچھے چلنا، میں کہا بالکل یہ بھی شامل ہے، اور اس سے بھی زیادہ ہے کہ آپ جو اس کے کتاب اللہ کے احکامات ہیں ان پہ تدبر کریں، جو اس نے تمہیں مناظر کائنات پیش کیے ہیں ان پہ غور و فکر کریں، اور پھر جو احکامات ہیں اوامر ان کی تنفیذ کریں، یہ سب اس کے اندر شامل ہے تلاوت کے اندر لفظ کے۔ تو یقیناً یہ ایک جذبہ اچھا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایک آئیڈیل چیزیں جو انسان کے ذہن میں آتی ہیں وہ یہ چاہتا میں شیئر کروں، سارے اس کو سمجھیں اس کو۔ تو میں ساحل بھائی کا میں جو جذبہ میں نے محسوس کیا کل ان کے ساتھ پروگرام کر کے، وہ یقیناً وہ یہی ہے کہ وہ نعوذ باللہ اسلام کے سے متضاد بات نہیں کر رہے، وہ دین سے ہٹ کے بات نہیں کر رہے، نہ وہ دین کے خلاف بات کر رہے ہیں، وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمارے مدارس کے اندر یہ بھی زیادہ خوبی نظر آئے، یہ اچھائی بھی نظر آئے، یہ بلندی بھی نظر آئے، تو یقیناً یہ ان کی ایک اچھی سوچ ہے، اچھی کرا ہے۔ صاحب ایک کالر ہے، کالر لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بات کر رہا ہوں، محمد یونس بات کر رہا ہوں چکوال سے۔ جی کیا سوال ہے؟ میرا یہ سوال ہے کہ پہلے ہم سے ابھی ہم تو نوجوان ہیں، ڈاکٹر اسرار احمد، مولانا مودودی صاحب یہ کہتے کہتے چلے گئے کہ طاقت میں آنے کا یہ راستہ ہے، لیکن کیوں ہمارے علماء کرام اس چیز کو ماننے کو تیار نہیں ہے؟ ابھی اللہ کے ایک بندے اور آپ کو بتا رہے ہیں وہی چیز، تو پھر بھی ابھی کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے، میں اس بات سے نا معذرت کے ساتھ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، طاقت میں آنا یہ ہمارا ہدف نہیں ہے کہ ہم طاقت میں آئیں تو پھر یہ ہمارا ہدف پورا ہوتا ہے، یہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں انبیاء علیہ السلام کے جو واقعات ہمیں بیان کر کے سنائے وہ ہمارے لیے نمونہ ہے۔ وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ۔ ہمارا ہدف ہے اصلاح، ہم جس ماحول میں بھی رہیں، جس کیفیت کے اندر بھی ہوں۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام کا جو واقعہ اللہ نے ہمیں قرآن میں سنایا اس میں کیا کہ آپ جیل کے اندر بند ہیں، آپ نہ حق ایک جرم، ایک آپ کی تو الزام لگایا گیا، اس کی سزا دے دی گئی اس طرح، تو وہاں جو اللہ نے ان کا کردار پیش کیا وہ کیا ہے؟ ان کے جو جیل کے ساتھی وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اِنَّا لَنَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ، ہم نے جیل کی زندگی کے اندر بھی آپ کو محسنین میں دیکھا ہے، آپ کے اعمال میں حسن ہے، آپ کے کردار میں حسن ہے، آپ کا جو یہاں پہ رویہ ہے اس کے اندر خوبصورتی ہم نے دیکھی۔ تو گویا انسان جہاں بھی رہتا ہے، اور پھر اس کے بعد قرآن یہ